बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। 19 नवंबर 1996 चक्री डाडरी हरियाणा इंडिया के आसमान में सऊदी 763 बोइंग 747 और काज़ाकिस्तान एयरलाइंस की फ़्लाइट 1907 IL-76 के दरमियान भयानक मिड एयर कोलिजन हुआ। अगर मैं आपको ये बताऊं कि इस साहने का सबब सिर्फ एयर ट्रैफिक कंट्रोल की अंग्रेज़ी में दी जाने वाली हिदायत का गलत समझना था, क्योंकि IL-76 के रशियन क्रू को इंग्लिश समझ में नहीं आई थी, तो क्या आप यकीन कर लेंगे? मेरी ड्यूटी में इस तरह के रशियन हवाई जहाज़ IL-76 की लाहौर एयरपोर्ट पर लैंडिंग के लिए आने वाली फ़्लाइट का PIA की कराची से लाहौर आने वाली फ़्लाइट के दरमियान खौफनाक हादसा बाल बाल बच गया था, जब PIA के पायलट को ये हवाई जहाज़ अपने सामने और नीचे नज़र आ गया, जबकि मैंने उस हवाई जहाज़ को PIA की फ़्लाइट के ऊपर रहने के लिए क्लियर किया था। ये IL-76 हवाई जहाज़ भी रशियन क्रू की गलती की वजह से PIA की फ़्लाइट के लेवल के थ्रू गुजर कर नीचे आ चुका था। इंडिया में हादसे के वक्त रेडार नहीं था और लाहौर में भी रेडार नहीं था। इंडिया और पाकिस्तान दोनों के वाक़यात में हवाई जहाज़ में नस्ब मिड एयर कोलिजन से बचाने वाला आला TCAS मौजूद नहीं था। इंडिया में होने वाले अलमनाक मिड एयर कोलिजन ने दुनिया में एविएशन की तारीख को बदल कर रख दिया। इंटरनेशनल सिविल एविएशन ऑर्गेनाइजेशन ने तमाम मुसाफिर बरदार हवाई जहाज़ों में जहाज़ों के आपस में टकरा जाने से बचाव का आला TCAS लाजमी करार दे दिया और एयर ट्रैफिक कंट्रोलर्स और पायलट्स के लिए अंग्रेज़ी का मेयार बेहतर बनाने के लिए लाजमी हिदायत जारी की। मैं आपको अपनी ड्यूटी में पेश आने वाले जिस वाक़े का जिक्र कर रहा हूँ, जिस पर एक वीडियो मेरे चैनल पर मौजूद भी है, वो तकरीबन सन 1990 के आसपास का वाक़या है। मेरा तजर्बा रशियन पायलट्स के साथ कुछ ज़्यादा अच्छा नहीं रहा था। मुझे और मेरे साथी एयर ट्रैफिक कंट्रोलर्स को हमेशा यही शिकायत रही कि वो हमारी बात ठीक तरीके से समझ नहीं पाते हैं और जवाब अपनी मर्ज़ी का देते हैं। जब कभी ये हवाई जहाज़ ख़राब मौसम में फंस जाता तो उसे मौसम से बचने के लिए पायलट्स हमारी इजाज़त के बगैर अपना प्लान बनाकर उस पर अमल कर लेते थे और अपनी मर्ज़ी का रास्ता चुन लेते थे, और हम एयर डिफेंस की तरफ से ये इतला मिलने पर कि ये फ़्लाइट ममनुआ इलाके में दाखिल होने वाली है, जब पायलट से पोजीशन पूछते कि वो कहाँ हैं और उसे बताते कि वो फ़लाँ एरिया से क्लियर रहे, तो वो हमें ना तो समझा पाते कि वो कहाँ हैं और फिर अपनी मर्ज़ी ही करते। उन्होंने बस एक ही तरीका रखा था कि जो कुछ भी एयर ट्रैफिक कंट्रोल कहे उसे रॉजर रॉजर करते जाओ। बिला आखिर थक हार कर हम भी कह देते थे कि उसे क्या करना है और उम्मीद ही करते कि शायद वो हमारी बात समझ जाए, जो कि अक्सर औकात नहीं होता था। ईस्टर्न यूरोपियन और चाइनीज़ भी ऐसा ही करते थे, लेकिन फिर नई यंग जनरेशन के लोगों के आने की वजह से हालात ठीक हो गए। अब मेरा नहीं ख्याल कि हमारे राब्ते में आने वाली किसी फ़्लाइट से कोई बड़ी शिकायत होगी। 1990 में अपनी ड्यूटी के दरमियान होने वाले वाक़े के सिलसिले में मैंने रशियन पायलट्स को कंट्रोल टावर में पूछ-गुछ करने के लिए बुलवाया, लेकिन बुरी तरह नाकामी हुई और उन्हें मैं कुछ न समझा सका। बहरहाल मैंने उन्हें कागज़ पर लिख कर कहा कि मैं उनकी वायलेशन रिपोर्ट करने लगा हूँ, जिस पर चंद लम्हों के लिए उनके चेहरों का रंग बदल गया, जिससे मुझे बाद में ये शक रहा कि शायद ये अंग्रेज़ी समझ रहे थे लेकिन बताया नहीं। दुनियाई एविएशन में होने वाले ट्रैजिक हादसात ने हमें बहुत कुछ सिखाया है। मैं 1988 से इस प्रोफेशन में रहा हूँ। आज मैं आपको तारीख़ की सबसे बड़ी पेशरफ्त के बारे में बताना चाहता हूँ, जिसकी वजह से आज आपकी फ़्लाइट अल्हम्दुलिल्लाह कम से कम हवा में दूसरे हवाई जहाज़ों से टकराने से महफूज रहती है। ये तारीख़ी पेशरफ्त इंडिया में होने वाले मिड एयर कोलिजन के बाद की गई। इस हादसे के बाद इंटरनेशनल सिविल एविएशन ऑर्गेनाइजेशन ने दुनिया भर में मुसाफिर बरदार हवाई जहाज़ों पर मिड एयर कोलिजन से बचाव का आला TCAS लाजमी करार दे दिया। पहले तो ये बहुत बेसिक सीधा साधा सा इक्विपमेंट था, लेकिन वक्त के साथ साथ इसमें बहुत बेहतरी आती गई। अगर आप मेरे पीछे एयर रूट्स के नक्शे और दुनिया भर में उड़ने वाले हवाई जहाज़ों पर एक नज़र डालें तो पता चल जाएगा कि इन एयर रूट्स के एक दूसरे को क्रॉस करने से कई ऐसे मुमकिन ख़तरनाक पॉइंट्स बन जाते हैं जहां पर हवाई जहाज़ों के लेवल एक जैसे होने पर मिड एयर कोलिजन यानी हवाई जहाज़ों के आपस में टकरा जाने के इम्कानात हो सकते हैं। 1990 का ही जिक्र है कि इस्लामाबाद से कराची जाने वाले एयर रूट पर दो फ्लाइट्स ने एक दूसरे को डेरा इस्माइल खान के करीब क्रॉस किया। इस्लामाबाद से कराची जाने वाली फ़्लाइट ने चूँकि हाई लेवल के लिए ऊपर चढ़ना था, क्लाइंब करना था, इसलिए वो सामने से आने वाली फ़्लाइट के लेवल के थ्रू गुजर गई। ये एयर ट्रैफिक कंट्रोलर की गलती से हुआ था। ये वाक़या इतना शदीद था कि इन दो में से एक पायलट ने यह रिपोर्ट किया कि दूसरा जहाज़ मेरे सामने से इतने करीब से गुजरा
کہ میں نے جہاز کے نیچے لکھا ہوا ایئر لائن کا نام تک پڑھ لیا۔ یہ بہت بھیانک اور خطرناک واقعہ تھا۔ اللہ تعالیٰ نے بچا لیا، الحمدللہ۔ آج بھی دنیا بھر میں یہ واقعات روزانہ پیش آتے ہیں، لیکن الحمدللہ اب ٹی کیس ہونے کی وجہ سے بر وقت پائلٹ کو کاکپٹ میں یہ وارننگ مل جاتی ہے اور وہ ہوائی جہاز کو ایسی صورتحال میں سیفٹی کے طریقہ کار کے مطابق عمل کرتے ہوئے محفوظ راستے پر لے جاتے ہیں۔ پیشتر اس کے کہ میں آپ کو یہ بتاؤں کہ ٹی کیس ہوتا کیا ہے اور یہ فنکشن کیسے کرتا ہے، میں آپ کو یہ بتاتا چلوں کہ اس آلے کی ضرورت اس وقت پڑتی ہے جب کوئی بھی دو یا اس سے زیادہ ہوائی جہاز غلطی سے ایک ہی بلندی پر، ایک ہی لیول پر ایک دوسرے کے بہت قریب آ جائیں، مثلاً 25 میل کے اندر اور ان میں تصادم کا خطرہ ہو۔ ٹی کیس ایک ایسا سسٹم ہے جو ہوائی جہازوں کے درمیان مڈ ایئر کولیژن ٹکراؤ کے خطرے کو کم کرنے کے لیے ڈیزائن کیا گیا ہے۔ یہ سسٹم ایک ہوائی جہاز کے آس پاس کی ایئر سپیس کو مانیٹر کرتا ہے اور خطرناک حد تک نزدیک آنے والے ٹرانسپونڈر لگے ہوئے ہوائی جہازوں کا پتہ لگا کر وارننگ دے دیتا ہے۔ اس سسٹم کے کام کرنے کے لیے دونوں ہوائی جہازوں میں ٹرانسپونڈر کا لگا ہوا ہونا لازمی ہے۔ اس لیے انٹرنیشنل سول ایویشن آرگنائزیشن نے دنیا بھر میں مسافر بردار ہوائی جہازوں میں ٹرانسپونڈر لگانا لازمی قرار دے دیا ہے۔ دنیا بھر میں مختلف ملکوں کی فضائی حدود میں داخل ہونے کے لیے اجازت اسی وقت ملتی ہے جب جہاز پر ٹرانسپونڈر ٹھیک کام کرتی ہوئی حالت میں موجود ہو، لگا ہوا ہو۔ اگر یہ ٹرانسپونڈر فلائٹ کے دوران خراب ہو جائے تو فلائٹ نزدیکی کسی مناسب ایئرپورٹ پر لینڈ کر جاتی ہے۔ یہ سسٹم ایک طرح کا سگنل ٹرانسمٹ کرتا ہے جس کو ایئر ٹریفک کنٹرول ریڈار اور دوسرے ہوائی جہاز پک کر لیتے ہیں۔ ایئر ٹریفک کنٹرول تو اس سگنل کو پک کر کے اور پروسیس کر کے اپنے ریڈار پر اس جہاز کو دیکھنے کے لیے استعمال کرتے ہیں، جبکہ دوسرے ہوائی جہاز اس ٹرانسپونڈر سے آنے والے سگنل کو پک کر کے ٹی کیس کی مدد سے مڈ ایئر کولیژن سے محفوظ رہتے ہیں۔ ٹی کیس آس پاس کے ہوائی جہازوں کے ٹرانسپونڈرز کے ساتھ الیکٹرانک سوال جواب کرتا ہے اور دوسرے ہوائی جہازوں کے ٹرانسپونڈر سے اپنی ریپلائز حاصل کرتا ہے، اپنے لیے جواب حاصل کرتا ہے، جس میں ان ہوائی جہازوں کی پوزیشن، لیول، ان کی رفتار، بلندی، آلٹیچیوڈ وغیرہ کی انفارمیشن موجود ہوتی ہے۔ اگر کسی جہاز میں لگا ہوا ٹی کیس کسی ممکنہ ٹکراؤ کو دیکھتا ہے تو وہ فوراً اس سے بچاؤ کی انسٹرکشنز، ہدایات پائلٹ کو بول کر کاکپٹ میں دے دیتا ہے، جو بلندی بڑھانے، کلائمب یا نیچے اترنے، ڈسینڈ کرنے یا لیول مینٹین کرنے کی ہوتی ہے۔ ہم اسے ریزولوشن ایڈوائزری RA بھی کہتے ہیں۔ پروسیجر کے مطابق اگر کسی ہوائی جہاز کو RA مل گئی ہے تو وہ اس پر فوراً مینولی عمل کرے گا، یعنی پائلٹ خود ہوائی جہاز کو اوپر یا نیچے لے جائے گا تاکہ ممکنہ تصادم بچ جائے، جو الحمدللہ 100% کیسز میں ہوتا ہے، جہاز بچ جاتے ہیں۔ ٹی کیس کی ہدایات پر عمل کرتے وقت پائلٹ کے لیے لازمی ہے کہ وہ ایئر ٹریفک کنٹرولرز کی کوئی انسٹرکشنز نہ مانیں، بلکہ صرف ٹی کیس ایکوپمنٹ سے ملنے والی ہدایات پر عمل کریں۔ ایسا کرتے وقت پائلٹ ایئر ٹریفک کنٹرول کو بتا دیتے ہیں کہ اسے ریزولوشن ایڈوائزری RA ملی ہے۔ اگر کسی کنٹرولر کی ڈیوٹی میں RA ہو جائے تو ہم اسے فوراً ڈیوٹی سے اٹھا دیتے ہیں، کیونکہ یہ سمجھا جاتا ہے کہ اس ممکنہ تصادم سے بچنے کی اطلاع RA ملنے پر کنٹرولر ذہنی طور پر اتنا پریشان ہو چکا ہوتا ہے کہ کوئی بھی اور حادثہ ہو سکتا ہے۔ ہر RA ریزولوشن ایڈوائزری کی رپورٹ AAIB، ہمارے ملک کا وہ ادارہ جو ہوائی جہازوں کے حادثات کی تحقیقات کرتا ہے، اسے فوراً اس کی اطلاع دی جاتی ہے اور ایئر ٹریفک کنٹرولر کو سسپینڈ کر دیا جاتا ہے اور انکوائری کی جاتی ہے۔ RA ریزولوشن ایڈوائزری دینے سے پہلے ٹی کیس کا آلہ ٹریفک ایڈوائزری TA دیتا ہے، یعنی وہ پائلٹ کو ٹریفک کہہ کر وارننگ دیتا ہے کہ یہ جہاز آپ کے نزدیک آ رہا ہے، ذرا دھیان رکھیں۔ ہوائی جہاز کے کاکپٹ میں لگے ہوئے ٹی کیس کی اسکرین پر یہ جہاز پک بھی ہوتے ہیں۔ یہ ریئل ٹائم انفارمیشن ہے جو آس پاس کے ہوائی جہازوں کے بارے میں مل رہی ہوتی ہے تاکہ کسی بھی ممکنہ خطرے سے بچا جا سکے۔ فینٹاسٹک سسٹم ہے۔ ہوائی جہازوں میں ایک اور بہت اہم ایکوپمنٹ نصب ہوتا ہے جسے ADS-B کہتے ہیں، جو ہوائی جہازوں کو ان کی پوزیشن، لیول، سپیڈ وغیرہ دوسرے جہازوں اور گراؤنڈ پر لگے ہوئے ریڈار کے لیے آٹومیٹیکلی ٹرانسمٹ کرتا ہے، فراہم کرتا ہے۔ اسی انفارمیشن کی بدولت آپ دنیا بھر میں اڑنے والے ہوائی جہاز فلائٹ ریڈار 24 یا ریڈار باکس پر دیکھ سکتے ہیں۔ اس ٹرانسمیشن میں ہوائی جہازوں کی پوزیشن انفارمیشن GPS سیٹلائٹ سے حاصل شدہ ہوتی ہے، جو بہت ٹھیک اور صحیح ہوتی ہے۔ تو ٹی کیس اور ADS-B وہ سسٹمز ہیں جو فلائٹ سیفٹی کے لیے انتہائی اہم ہیں۔
آج بھی دنیا بھر میں روزانہ ہوائی جہازوں کے درمیان ممکنہ تصادم سے بچنے کے الارم ریزولوشن ایڈوائزری آرے بجتے رہتے ہیں اور الحمدللہ ہم ان حادثات سے محفوظ رہتے ہیں۔ چلتے چلتے یہ بھی بتا دوں کہ رشین پائلٹس اب بہت اچھی انگلش بولنا شروع ہو گئے ہیں اور اب وہ اتنے بے خبر اور معصوم بھی نہیں لگتے۔ اپنا بہت خیال رکھیں۔ نیکسٹ ویڈیو تک کے لیے اجازت چاہتا ہوں۔ اللہ حافظ۔